آج سینٹ پیٹرک کالج کراچی میں ایک سیمینار منعقد ہوا جو کہ حالیہ قانون سازی ہوئی ہے کرسچن میرج میں طلاق کے حوالے سے. میرے ساتھ ایک مہمان آئی ہوئی ہیں جو کہ لاہور سے ہیں, سوشل ورک کرتی ہیں, یہ بھی ان سے بات کرتے ہیں ان کا موقف کیا ہے آج کے سیمینار کے حوالے سے. اور یہ جو یوتھ ہے اور نئے شادی شدہ کپل, جو مطلب شادی ہونے والے کپل جن کی شادی ہونے والی ہے, ان کے لیے کیا میسیج دیں گے؟ میرا تعلق ادارہ برائے سماجی انصاف سینٹر فار سوشل جسٹس سے ہے, جس کے چیئر پرسن ایگزیکٹو ڈائریکٹر پیٹر جیکب صاحب ہیں, جو کہ پیپل کمیشن فار مائنورٹی رائٹس کے بھی چیئر پرسن ہیں. اور ہمارا ادارہ اس وقت مذہبی آزادی کے حوالے سے کچھ ایسے قوانین مرتب کرنے میں مدد کر رہا ہے لوگوں کی, جنہیں حکومت پاکستان نے ترتیب دینا شروع کیا, لیکن اس میں کچھ پیچیدگیاں ایسی ہیں جن کو امینڈ کرنے کی ضرورت ہے, یعنی کہ ان میں تبدیلی کی ضرورت ہے. اور اسی حوالے سے آج یہ سیمینار منعقد کیا گیا, اور اس میں یہ آگاہی فراہم کی گئی کہ جو اگلی امینڈمنٹس ہوں اس میں لوگوں کی زیادہ سے زیادہ رائے شامل ہو, اور اس کا ایک مسودہ ہماری تنظیم نے تیار کیا ہے, اور اس مسودے پر بحث کی گئی کہ اس میں کیا چیزیں ایسی ہیں جن کو ہم نکال دیں, ضم کر دیں, اور کون سی ایسی چیزیں ہیں جنہیں اس میں شامل کیا جائے, اور اس مسودے کو ایسی شکل دی جائے جو کہ زیادہ سے زیادہ پاکستانی شہریوں کی مذہبی آزادی کو سپورٹ کر دیں.